السلام علیکم پاکستان، جمعرات 12 مارچ، سوالات کے ساتھ مائی ٹیلینور ایپ کوئز کمپیٹیشن کے سوالات لا رہا ہے آپ کا میزبان عمران خان، آپ کی خدمت میں. شروع کرتے ہیں سوالات سے. آج بھی سپورٹس کے بارے میں سوالات ہیں. سب سے پہلا سوال ہے، وچ سپورٹ از ناٹ انکلوڈیڈ ان ٹرائیتھلون؟ رننگ، سوئمنگ، سائیکلنگ یا باکسنگ؟ تصویر میں کیا نظر آ رہا ہے؟ تصویر میں یہی ہے، لیکن یہ آپ کو مس گائیڈنگ مس گائیڈ بھی کر سکتا ہے. سوال کا جواب ہے باکسنگ، کریکٹ آنسر ہے. کوشچن نمبر 2 کی طرف چلتے ہیں. ہو واز دا فرسٹ امریکن ٹو ون دا ٹور ڈی فرانس بائسیکل ریس؟ جوئی گریگ چارڈ ہیگا یا تیجوان؟ یہ جناب نام ہے اس کا گریگ. کوشچن نمبر 3، واٹس دا نیم آف دا اسپینش فٹ بال لیگ؟ اسپین کے فٹ بال لیگ کا نام لا لیگا، یویفا، سپر لیگ یا کیا نام ہے، بنڈس لیگا؟ تو لا لیگا اس کا نام ہے جناب. صحیح جواب ہے. کوشچن نمبر 4 کا جواب کیا ہے؟ کوشچن نمبر 4 کا، ہاؤ لانگ از اے راؤنڈ ان اے باکسنگ میچ؟ باکسنگ میچ میں ایک راؤنڈ کتنا لمبا ہوتا ہے؟ 2 منٹ، 3 منٹ، 5 منٹ یا 1 منٹ؟ اس کا سوال نمبر 4 کا جواب ہے 3 منٹ، کریکٹ. کوشچن نمبر 5 کا جواب کیا ہے جناب؟ ہاؤ لانگ از اے راؤنڈ ان یو ایف سی میچ؟ یو ایف سی میچ میں ایک راؤنڈ کتنا لمبا ہوتا ہے؟ 5 منٹ، 10 منٹ، 5 منٹ، 19 منٹ یا 4 منٹ؟ کتنا؟ تو سوال نمبر 5 کا جواب ہے 5. بلے نی بلے، ایڈوانس میں مبارک ہو. ہیو اے نائس ڈے، رب رکھا. جو دھڑکنوں کا ساز ہے اس جیت کا.